الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم. حضرات آپ کے علم میں ہے کہ چند جمعوں سے ان اجتماعات جمعہ میں جو گفتگو ہو رہی ہے وہ شہادت کے بارے میں, اس میں یہ باتیں بھی زیر بحث آئی ہیں کہ شہادت کا قرآن مجید کا اپنا فلسفہ کیا ہے, قرآن لفظ شہید کو کس معنی میں استعمال کرتا ہے, وہ کیا مفہوم ہے کہ جس کی روح سے تمام رسول شہید ہیں. دراحالے کہ جو عام معنی لفظ شہید کے سمجھے جاتے ہیں اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا, اس معنی میں کوئی رسول بھی شہید نہیں ہو سکتا, مقتول نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ اٹل ہے کہ کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی, اللہ نے یہ لکھ دیا ہے کہ میں اور میرے رسول غالب رہیں. اسی کے ضمن میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ خود اسلام کا ہمارا جو چمن ہے اور شاندار جو باغ ہے, ہماری جو تاریخ ہے, ہماری جو روایات ہیں, اس میں ہر چہار طرف اس شہادت کے پھول کھلے ہوئے. اللہ کی راہ میں گردن کٹوا دینا, اللہ کی راہ میں جان دے دینا, یعنی وہ معنی کہ جس میں عام طور پر یہ لفظ بولا جاتا ہے, اس کے اعتبار سے کوئی ایسا بات نہیں ہے کہ کہیں کوئی ایک آدھ ہی کوئی واقعہ ہوا ہو شہادت کا اور بس اسی میں ہماری پوری تاریخ منحصر ہو گئی ہو, بلکہ یہاں تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک سے ایک بڑھ کر پھول جو ہیں وہ کھلے ہوئے ہیں. جس طریقے سے صحابہ کرام نے رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اپنی جانیں دی ہیں اور جس طرح انہوں نے جام شہادت بئی معنی نوش کیا, اس میں مختلف اعتبارات سے فضیلت اور افضلیت کا معاملہ جو ہے وہ مختلف پہلوؤں سے مختلف صحابہ کو حاصل. مثلاً ایک فضیلت وہ ہوتی ہے کہ جو اقدم ہونے کی بنیاد پر, الفضیلت للمتقدمین, جو سب سے پہلے کسی معاملے میں آگے بڑھے اور سب سے پہلے جس کا معاملہ ہوگا اس کی اپنی ایک فضیلت ہے. یہ فضیلت جیسا کہ میں نے پچھلی مرتبہ عرض کیا, یہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ, یہ ان کے حصے میں آئی ہے. یہ وہ شرف ہے جو ان سے کوئی چھین ہی نہیں سکتا, جس طرح انہوں نے اپنی جان پر کھیل جانا منظور کیا, جان دے دینا اس کے لیے وہ آمادہ ہوئے, لیکن کوئی کلمہ کفر جو ہے زبان سے ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئے, اس کے باوجود کہ ہمارے دین میں اس کی بھی گنجائش ہے کہ اگر کوئی شخص صرف جان بچانے کے لیے کلمہ کفر کہہ دے, وَقَلْبُهُ مُطْمَئِنٌ عَلَى الْإِيمَانِ, اس کا دل جو ہے اطمینان پر قائم ہو, بالکل مطمئن ہو,
تو یہ ایک ہیلا یا وقتی بہانہ اگر کوئی بنا کر اپنی جان بچا لیتا ہے تو رخصت موجود ہے. لیکن عظیمت کے راستے پر جن لوگوں نے شمع روشن کی ہیں, جن کی مثالوں سے خود ہمارے اندر ولولے پیدا ہوتے ہیں, ظاہر بات ہے کہ وہ مثالیں تو پھر عظیمت ہی کی ہیں. اس راہ میں ایک مقام اور ایک مرتبہ, وہ جو کہا کسی کہنے والے نے کہ یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا, ہر مدعی کے واسطے دار الرسن کہاں, یہ مقام جو ہے حضرت یاسر حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہما کو حاصل ہو گیا. پھر میں نے عرض کیا تھا حضرت مصعب بن عمیر نوجوانوں میں یہ شہادت, بڑی عظیم شہادت جو غزوہ احد میں ہوئی, ان کی مثال تو واقعتاً ایسی ہے کہ ہمارے نوجوان اسے اپنے سامنے اور ایک آئیڈیل کی حیثیت سے اگر رکھیں تو واقعہ یہ ہے کہ شاید بہت سی زندگیوں کے اندر ایک ولولہ, ایک جذبہ تازہ جو ہے وہ پیدا ہو جائے اور کسی بہت بڑی تبدیلی کا پیش خیمہ یہ چیز بن جائے. پھر جہاں تک مظلومیت کا تعلق ہے, اور مظلومیت بھی اس حال میں ہو کہ ایک شخص وقت کی عظیم ترین مملکت کا فرما روا ہو, اس کے حکم پر لاکھوں کی تعداد میں افواج جمع ہو جائیں, اس لیے کہ ذہن میں رکھیے یہ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد خلافت میں جو جنگیں ہوئی ہیں تو جنگ صفین میں کتنے مسلمان جمع تھے, طرفین کو جمع کیجئے 70,000 تو وہاں شہید ہوئے, اس سے آپ اندازہ کیجئے کتنی بڑی بڑی فوجیں تھیں جو آپس میں ٹکرائیں, اور کوئی زیادہ فاصلہ تو نہیں, 2 سال ہیں حضرت عثمان کی شہادت کے بعد. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کتنی تعداد میں افواج جمع کر سکتے تھے, اپنے تحفظ کے لیے کتنے اہتمام کر سکتے تھے, اس کا ذرا تصور کیجئے. لیکن یہ ہے کہ ایک بات جو انہوں نے کہی اور اس پر ڈٹ گئے کہ میں صرف اپنی جان کی حفاظت کے لیے, صرف یہ کہ اپنی جان کو بچانے کے لیے کوئی فساد برپا کروا دوں, کوئی خونریزی ہو جائے, اس کے لیے میں تیار نہیں, کسی کلمہ گو کی جان میں اپنی جان بچانے کے لیے, ختم کرنے کے لیے تیار نہیں. اس کے پاس وہ شہادت کا, وہ جو کلمہ شہادت ہے اس کی ڈھال موجود ہے, وہ اشہد ان لا الہ الا اللہ ہو واشہد ان محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھنے والا. میں سوچ رہا تھا علامہ اقبال کا وہ شعر, اس کا پہلا مصرع واقعتاً بہت عمدہ, کہ غریب و سادہ اور رنگین ہے داستان حرم. یہ داستان حرم جو ہے آپ کو معلوم ہے کہ اس کا آغاز حضور سے نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم, خود علامہ اقبال نے دوسرے مصرعے میں اس کے آغاز جو کیا ہے تو وہ حضرت ابراہیم سے کیا, معمار اس حرم کے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے. تو نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل. ویسے اس بات کو ذرا آگے بڑھائیے, بات اس سے بھی آگے کی ہے, خانہ کعبہ کی تعمیر کے ضمن میں بھی ایک تحقیق یہ ہے کہ اس کے معمار اول حضرت آدم تھے. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ. اب آپ سوچئے کہ کیا ممکن ہے کہ حضرت آدم سے لے کر حضرت ابراہیم تک اللہ کی عبادت کے لیے کوئی گھر ہی تعمیر نہیں ہوا ہوگا. اتنے جلیل القدر نبی آئے ہیں, حضرت شیخ آئے ہیں, حضرت ادریس آئے ہیں, رسولوں میں حضرت نوح علیہ السلام جیسی عظیم شخصیت, تو کیا اللہ کی عبادت کے لیے کوئی گھر اس سے پہلے تعمیر ہوا ہی نہ ہوگا؟ یہ عقل میں بھی بات نہیں آتی. تو یہ روایت صحیح معلوم ہوتی ہے, یہ تحقیق درست معلوم ہوتی ہے کہ خانہ کعبہ کے معمار اول حضرت آدم علیہ السلام. تو میں آج سوچ رہا تھا, ایک عجیب بات سامنے آئی, قرآن مجید نے جس قدر اہتمام کے ساتھ حضرت آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں کا واقعہ بیان کیا, وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ. 2 بیٹے ہیں حضرت حابیل اور دوسرے کا نام قابیل ہے, دونوں نے کچھ قربانی کا اہتمام کیا, اور ابتدا میں یہ روایات سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں کسی کی قربانی یا نذرانے کی قبولیت کے لیے ایک علامت بھی مقرر تھی, اور وہ علامت یہ تھی کہ غیب سے ایک آگ ظاہر ہوتی تھی جو اس قربانی کی چیز کو یا اس جو بھی نذر پیش کی جاتی تھی اسے کھا لیتی تھی. تو وہ آگ ظاہر ہوئی اور حضرت حابیل کی قربانی قبول ہو گئی. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ, دوسرے کی قربانی جو ہے وہ قبول نہیں ہوئی. اب اس سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی واضح علامت ہونی چاہیے, ورنہ کیسے معلوم ہو, میں نے بھی قربانی دی, آپ نے بھی قربانی دی, کیسے معلوم ہوا کہ یہ اللہ کے ہاں قبول ہو گئی اور یہ قبول نہیں ہوئی؟ تو کوئی نہ کوئی ظاہری علامت اس کی ہونی چاہیے, اور روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ یہی اس کی علامت تھی. اور
इनका एक कॉल भी आया है यहूद का कि हम नहीं मानेंगे जब तक कि वो आग जो है वो कुर्बानी को न खाए। तो जवाब दिया गया कि मुझसे पहले ये सब कुछ होता रहा है, फिर भी तुमने नबियों को कत्ल किया है। तो मालूम हुआ कि ये एक अलामत मुकर्रर थी। अब जिस शख्स की वो कुर्बानी कबूल नहीं हुई वो आग हो गया गुस्से में, लाल भभूका, और उसने दुनिया में ये जान लीजिए कि जुर्म की और सबसे ज्यादा जुर्म की जो बुनियाद है वो हसद है। तकब्बुर और हसद वैसे दो चीजें शुमार होती हैं, लेकिन तकब्बुर जो है दर हकीकत वो एक इंसान का सब्जेक्टिव एहसास है, एक दाखिली एहसास है, और हसद जो है इसका ताल्लुक दूसरे शख्स से होता है। किसी के अंदर ये खूबी क्यों है, किसी को ये मकाम क्यों मिल गया, किसी को ये रुतबा क्यों अता हो गया, उससे भी क्यों ना जायल हो जाए, क्यों ना सल्ब हो जाए, ये एहसास जो है ये हसद। और तमाम गुनाहों की और गालिब सबसे खास तौर पर जो आपस में जुल्म और ताबदी होती है उसकी असल बुनियाद यही हसद है। चुनाचे इबलीस लईन का जो मामला था वो हसद का था। मुझ पर क्यों फोकियत दे दी गई हजरत आदम अलैहिस्सलाम को, खलक तनी मिन नारिन व खलक तहु मिन तीन, बजाहिर तो मैं उससे अफजल हूं, मुझे आग से तूने पैदा किया और इसको तूने मिट्टी से पैदा किया, और उसके बाद मुझे हुक्म दिया जा रहा है कि मैं उसके सामने झुक जाऊं, तो मैं झुकने के लिए तैयार नहीं। तकब्बुर और हसद, अबा वस्तकबरा वकान मिन अलकाफिरीन, वही हसद की आग है जो काबिल के सीने में भड़की और उसने उस गुस्से को निकाला। लाक्तुलन्नक, अपने भाई से हाबील से कहता मैं तुझे कत्ल करके रहूंगा। अब जवाब सुनिए, हजरत हाबील वो जो मर्द हक है, अल्लाह पर ईमान रखने वाला, हक और सदाकत की राह पर कायम रहने वाला, उसके अल्फाज ये हैं, अगर तूने अपना हाथ मुझ पर उठाया मुझे कत्ल करने के लिए, लेकिन बसत इलैया यदक लितक्तुलनी मा अना बिबासितिन यदी इलैका लिअक्तुलक, मैं तुझे अपना हाथ नहीं उठाऊंगा कत्ल करने के लिए, मैं इसके लिए कभी भी इकदाम नहीं करूंगा। और ये कि उसके बाद उसी हालत के अंदर उसने जान दे दी, भाई ने कत्ल किया और भाई के खून से उसने हाथ रंगीन कर लिए। इस तरीके से एक फैसला करके कि मैं अपनी मुदाफियत में भी हाथ उठाने के लिए तैयार नहीं, मेरा फैसला ये है कि तू अपने गुनाहों के साथ मेरे गुनाहों का बोझ भी अपने सर ले ले, तू मुझ पर जुल्म करेगा, जालिमाना अगर तू मेरा खून बहाएगा तो उसका नतीजा ये निकलेगा कि तेरे जो गुनाह हैं वो तो तेरे खाते में है ही, मुझ पर इस जुल्म करने की वजह से तू मेरे गुनाह भी अपने सर पर ले लेगा और फिर तू जहन्नमियों में से हो जाएगा और यही जालिमों की सजा है। गोया के हजरत हाबील ने सख्त तरीन सजा दी, और वो सजा ये है कि बजाय इसके कि वो भी अपना हाथ उठाते और मुदाफियत ही में चाहे हाथ उठाते, मुदाफियत में भी हाथ उठाया जाएगा तो इम्कान तो होगा कि अपने भाई को वो कत्ल कर बैठते, उन्होंने फैसला किया कि मैं हाथ नहीं उठाऊंगा। हो सकता है इस दौर के कुछ जो अकलियत ज्यादा नाकेदीन है वो हजरत हाबील की शख्सियत पर भी एतराज कर दें, उन्होंने क्यों नहीं अपनी मुदाफियत की। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु पर भी इसी तरह जबान तान जो है वो खोली जाती, उन्होंने क्यों नहीं अपनी हिफाजत की, उन्होंने फौजें क्यों नहीं बुला ली, उन्होंने क्यों नहीं उन बलवाइयों का कला कमा किया। लेकिन देखिए कुरान मजीद उन दो भाइयों की दास्तान ला रहा है और हमारी हिदायत और रहनुमाई के लिए ला रहा है। वतलो अलैहिम नबअ इब्ने आदम बिलहक इज़ क़र्रबा क़ुरबानन फतुक़ब्बिल मिन अहदिहिमा वलम युतक़ब्बल मिन अल-आख़िर आख़र क़ाला लअक़तुलन्नक, और उन्होंने वही फैसला किया, उस पर डटे रहे, अपनी जान दे दी अल्लाह की राह में। नतीजा क्या हुआ, एक एतबार से आखिरत के नतीजे के एतबार से जो बदतरीन सजा हो सकती थी वो उन्होंने दी कि मेरा खून बहाकर तूने मेरी खताओं का बोझ भी अपनी गर्दन पर ले लिया। ये बात बयान ही आप गौर करेंगे हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला। तो मैं तो ये सोच रहा था अगर अल्लामा इकबाल जिंदा होते तो मैं उनके दूसरे मिसरे की एक तरमीम शुदा शक्ल उनके सामने रखता, और कोई अजब नहीं कि वो उसको पसंद फरमाते कि निहायत उसकी है उस्मान इब्तिदा हाबील, असल में तो मामला शुरू हुआ उस नौ के कत्ल का मामला, मजलूमियत की वो इंतहा कि जो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला की शहादत में हमें नजर आती है, उसकी मिसाल जो है नुक्ता आगाज उसका वो हजरत हाबील का कत्ल है काबिल के हाथों। लुत्फ ये है कि यहां भी कत्ल करने वाले काफिर नहीं थे, यहां भी कलमा गो थे मुसलमान थे जैसे कि काबिल का मामला है, और यहां भी हजरत उस्मान ने ये फैसला किया। जहन में रखिए हजरत अली एक एक फर्द इनमें लाखों पर भारी, हजरत तलहा, हजरत जुबैर वो शख्सियत है जिनके बारे में हुजूर फरमाते हैं लेकुल्ले नबी इन हवारी व हवारी जुबैर,
ہر نبی کا ایک حواری ہوتا ہے اور میرے حواری زبیر ہیں. وہ زبیر، وہ طلحہ، وہ علی، اور حضرت علی کے دونوں صاحبزادے حضرات حسنین رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، یہ اس پر مصر ہے کہ ہمیں اجازت دیجیے، ہمیں لڑنے کی اجازت دیجیے ان بلوائیوں سے، لیکن نہیں، اجازت نہیں مل رہی. اس لیے کہ یہ اگر ظلم پر تلے ہوئے ہیں تو میں جب تک کہ یہ اس جرم کا ارتکاب نہ کر لیں، ان کے اوپر وہ جرم ثابت نہیں ہے کہ اقدام کر سکوں. یہ میری جان لینا چاہتے ہیں، میں ان لوگوں کے لیے، ان کے کوئی بھی فتنے کا دروازہ اپنی جان بچانے کے لیے کھولنا نہیں چاہتا. یہ عزم مصمم، یہ ارادہ، یہ عظیمت، ابھی بات عظیمت کی میں کر رہا تھا، واقعہ یہ ہے کہ عظیمت کا ایک چٹان اور کوہ ہمالیہ اگر کہا جائے حضرت عثمان کو رضی اللہ تعالی عنہ، تو یہ بات غلط نہ ہوگی. وہ شہادت ہے حضرت عثمان کی رضی اللہ تعالی عنہ. باقی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت سے جس فتنے کا دروازہ کھلا، یہ بات غلط نہیں ہے کہ الفتنۃ الکبریٰ اس کو کہا جائے، اس سے بڑا فتنہ ممکن نہیں. اس کے بعد جو خوریزی ہوئی ہے، اس کے لیے ایک واقعہ آتا ہے، میرا وہ کتابچہ آج کل آؤٹ آف پرنٹ ہے، شہید مظلوم کے نام سے، انشاءاللہ جلدی اسے پھر شائع کریں گے، وہ آپ کے سامنے آ سکے گا. وہ روایت اس میں نے نقل کی ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا ایک خواب بیان کیا، اور ظاہر بات ہے کہ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے دور کا واقعہ ہے. وہ خواب بیان کر رہے ہیں کہ میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ اللہ تعالی کا دربار لگا ہوا ہے، اللہ تعالی عرش پر متمکن ہے، ایک پایا اس کا پکڑے ہوئے کھڑے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد اچانک دیکھتا ہوں کہ عثمان آتے ہیں، ان کی کٹی ہوئی گردن ان کے ہاتھ میں ہے، اور وہ استغاثہ کرتے ہیں، اللہ میں، میرے ساتھ یہ معاملہ کیا گیا ہے، یہ ظلم ہے جو مجھ پر ہوا ہے. اس پر عرش الہی تھرا اٹھتا ہے اور خون کے دو پرنالے جاری ہو جاتے ہیں عرش سے زمین تک. یہ خواب بیان کیا حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ. لوگوں نے کچھ کہا حضرت علی سے، یہ آپ کے صاحبزادے کیا خواب بیان کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ حضرت علی کی فوج میں وہ شامل تھے، وہ لوگ کہ جنہوں نے حضرت عثمان کے خون کے ہاتھوں سے اپنے ہاتھ خون سے اپنے ہاتھ رنگین کیے تھے. اب ان کے لیے تو یہ خواب جو ہے یہ موت کا پیغام تھا. انہوں نے حضرت علی کے پاس جا کر شکایت کی کہ یہ آپ کے صاحبزادے حضرت حسن کیا خواب بیان کر رہے ہیں؟ حضرت علی کا قول رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے فرمایا، اس نے جو دیکھا ہے وہ بیان کر رہا ہے، میں کون ہوں اس کو روکنے والا. تو یہ ہے وہ معاملہ کہ حضرت عثمان کی وہ شہادت، وہ در حقیقت وہ فتنۃ الکبریٰ کا دروازہ تھا. 84,000 مسلمان پھر ایک دوسرے کی تلواروں سے قتل ہوئے ہیں، ایک دوسرے کی جانیں انہوں نے لی ہیں. اور جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، وہ شہادت علی الناس، لوگوں پر دین کی گواہی دینا اور پیغام رسالت محمدی کو آگے پہنچانا، اس کا عمل جو ہے رکا رہا پورے عہد خلافت میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کے بعد حضرت حسن کی خلافت ہے 6 مہینے، پھر حضرت معاویہ آتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہاں میں جو بات چاہتا تھا اور جس کا میں نے کل پچھلی مرتبہ اعلان بھی کیا تھا، یہ سارے فتنے جو ہیں یہ دور فتن ہیں. حضرت عثمان کی خلافت سے یہ معاملہ شروع ہوا ان کے قد شہادت سے، اور حضرت حسین کی شہادت کربلا میں جو ہوئی، یہ گویا کہ ایک دور ہے جس کا آغاز شہادت عثمان، اور جس کا ایک وقت تک، اس لیے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عہد خلافت جو ہے وہ بہت ہی امن و امان کا رہا ہے، تقریباً 20 سال. اس کے بعد یہ واقعہ پیش آ گیا، اس کے بعد بھی پھر بنی امیہ کی خلافت جو ہے ایک طویل عرصے تک بڑی مستحکم خلافت رہی. یہاں صرف میں یہ بتانا چاہتا تھا، یہ فتنے اصل میں کس کے اٹھائے ہوئے تھے؟ ہمارے ہاں بدقسمتی سے کچھ لوگ حضرت عثمان پر تنقید کر دیتے ہیں معاذ اللہ، اور کچھ جواباً حضرت علی پر تنقید کرتے ہیں معاذ اللہ. ان دونوں کے بارے میں یہ بات جان لیجئے کہ یہ در حقیقت دشمنوں کا کام کر رہے ہیں. صحابہ کو بنانا ہدف اپنی تنقید کا، یا ان کی نیتوں پر کہیں جا کر حملہ کر دینا، یہ جان لیجئے کہ ناوک نے تیرے فیض نہ چھوڑا زمانے میں، یہ بات کہاں تک جاتی ہے؟ اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ یہی تھے، اور یہ آپ کے قریب ترین صحابہ ہیں، حضرت علی بچپن سے حضور کی گود میں کھیل رہے ہیں، پروان چڑھ رہے ہیں، حضور کے گھر میں تربیت پا رہے ہیں، حضرت عثمان کے عقد میں حضور کی 2 بیٹیاں آئی ہیں، اور حضور فرماتے ہیں کہ اگر میرے اور بیٹیاں بھی ہوتی تو میں عثمان کے عقد میں دے دیتا. یکے بعد دیگرے 2 جو ہیں حضور کی بنات مطہرات، وہ حضرت عثمان کے عقد میں آئیں اور فوت ہو گئے. حضرت عثمان کا وہ مقام ہے ذوالنورین، 2 نوروں والے، جن کے حبالہ عقد میں 2 نور آئے، محمد الرسول اللہ کی 2 بیٹیاں آئیں صلی اللہ علیہ وسلم. اب اگر ان کی نیتوں پر حملہ کریں گے، حضرت معاویہ جن کو حضور ایمان لانے کے بعد کاتب وحی بنا رہے ہیں،
وہی کی کتابت سے بڑا ذمہ داری کا منصب اور کوئی نہیں. وہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی ہمشیرہ ام حبیبہ وہ حضور کے حوالہ عقد میں ہیں, اور یہ کون ہے؟ یہ کوئی فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والی خاتون نہیں ہے, بالکل ابتدا میں ابو سفیان کی بیٹی ایمان لائی ہے, اور ہجرت حبشہ کرنے والے جو لوگ ہیں ان میں شامل ہیں. وہاں حضرت نجاشی نے حضور کی طرف سے وکیل ہو کر جو نکاح ہوا ہے حضور کے ساتھ وہ وہیں ہوا ہے حبشہ میں. وہ ام حبیبہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ ازواج مطہرات میں سے. پھر یہ کہ بڑے بڑے صحابہ عمرو بن العاص جو فاتح مصر ہیں, اب ان کی نیتوں پر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اگر حملے کیے جائیں, یا حضرت علی یا حضرت حسین یا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہم ان کی نیتوں پر کوئی حملہ کرے تو یہ حملہ کس پر ہے؟ یہ حملہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, اس لیے کہ یہ لوگ حضور کے تربیت دیے ہوئے تھے, حضور کے شرف صحبت سے جنہوں نے فیض اٹھایا ہے, جن کی ساری تربیت کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت تاثیر صحبت جو ہے اس کو دخل حاصل. یہ وہ لوگ ہیں, چنانچہ وہ خطبے کے اندر آپ نے اکثر سنے ہوں گے وہ جملے حضور کے خطبات میں یہ الفاظ آتے ہیں, اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم من بعدی غرضا فمن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم. اللہ سے بچو, اللہ سے ڈرو, اللہ کے غضب سے بچو میرے اصحاب کے بارے میں, میرے صحابہ کے بارے میں. انہیں ہدف ملامت نہ بنانا, انہیں ہدف تنقید نہ بنانا, ان کی نیتوں پر کہیں حملہ نہ کر بیٹھنا. اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم من بعدی غرضا. اس کے بعد جو قاعدہ کلیہ بیان کیا حضور نے, من احبہم فبحبی احبہم, جو کوئی ان سے محبت کرتا ہے وہ میری محبت کی وجہ سے کرتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ایک سعادت مند بیٹا اپنے والد کے ملنے والوں کا احترام کرے گا, والد کے فوت ہونے کے بعد ان کا احترام جاری رکھے گا, یہ میرے والد کے ملنے والے ہیں, یہ ان کے دوستوں میں سے ہیں, ان کے پاس اٹھنے بیٹھنے والوں میں سے ہیں. اگر بیٹا سعادت مند ہے تو آپ سوچ لیجئے اس کا طرز عمل کیا ہوگا. یہ سب روحانی اولاد ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, یہ صحابہ کرام. تو آپ یہ دیکھیے کہ حضور کا جس کو احترام ہے وہ ان کا بھی ادب کرے گا, ان سے بھی محبت رکھے گا. من احبہم فبحبی احبہم, جس کسی نے بھی ان سے محبت کی در حقیقت میری محبت کی وجہ سے محبت کی. اور اس کا جو پھر کانورس ہے وہ ہے اصل بات جو سمجھنے کی ہے, من ابغضہم فبغضی ابغضہم, جو کوئی ان سے بغض رکھے گا, ان سے دشمنی رکھے گا, ان سے عداوت اپنے دل میں پالے گا, اسے در حقیقت بغض مجھ سے ہے, دشمنی مجھ سے ہے, مجھ پر وہ یہ اپنا غصہ نکال نہیں سکتا. اندر کا اندر جو ان کے خبز بھرا ہوا ہے وہ میری ذات کو نشانہ بنا کر تو وہ نکال نہیں سکتے, میرے صحابہ پر نکال رہے ہیں. یہ ہے وہ قاعدہ کلیہ, اس کو ذہن میں رکھیے. وہ چاہے ادھر کے لوگ ہوں چاہے ادھر کے لوگ ہوں, جو شخص بھی شرف صحابیت کو مجروح کرتا ہے اپنے قول سے, اپنے عمل سے, کسی اشارے سے, کنائے سے, وہ جان لیجئے کہ وہ در حقیقت حملہ کر رہا ہے ذات محمدی پر اعلیٰ صاحب صلوات و سلام. پھر سوال پیدا ہوتا ہے تھے کون یہ, اتنا بڑا فتنہ کیسے اٹھا, اس فتنے کا اس سلسلہ کیوں دراز ہوا؟ یہ جان لیجئے یہ سازش یہود کی سازش. میں نے جیسے کہ وہ الفاظ آپ کو سنائے تھے کہ ایک مقام پر کسی لکھنے والے نے لکھا ہے کہ دیٹ از دی اینڈ آف گریک بریوری بٹ ناٹ آف گریک ٹریچری. ایک ہے خدا اور ایک ہے دھوکہ اور فریب, وہ اور ہے اور بہادری اور ہے. اللہ تعالیٰ کے دین نے جب فتح حاصل کی, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب غلبہ حاصل ہوا, تو وہ لوگ کے جن کے دلوں میں عداوت تھی اور بغض تھا وہ وقتی طور پر دبک گئے, لیکن بعد میں انہوں نے وہ خوب سپنا, وہ بغض اور وہ عداوت نکالی. اس کے لیے سازشیں, اس کے لیے سیبوٹاج, اس کے لیے دین محمدی کا حلیہ بگاڑنے کی پوری کوشش, یہ سارا در حقیقت فتنہ یہود ہے. لیکن اس سے پہلے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ یہود کا فتنہ کس طرح ہم پر حملہ آور ہوا ہے, کس کس پہلوؤں سے اس نے ہمارے اوپر حملے کیے ہیں, میں یہ چاہتا ہوں کہ تاریخ کی ایک مثال پہلے آپ کے سامنے رکھ دوں. مبادہ کسی کو یہ خیال ہو کہ کیا اتنا بڑا فتنہ یہودیوں کا اٹھایا ہوا ہے, یہ 84,000 مسلمان جو قتل ہو گئے یہ صرف ایک یہودی کی سازش ہے, ایک یہودی کی سازش اور اتنی نتیجہ خیز کہ اس سے اتنے بڑے بڑے فتنے عالم اسلام میں پیدا ہو گئے. اور یہ 84,000 تو وہ 4.5 سال کے دوران ہوا ہے. اس کے بعد اس فتنے نے, اس کے جو برگ و بار ہماری پوری تاریخ کے دوران آئے ہیں, آپ اگر حملہ دیکھیں گے ہلاکو کا اور فال آف بغداد کا مطالعہ کریں گے, وہاں بھی آپ کو اس فتنے کے برگ و بار نظر آ جائیں گے. یہ ترکشے مارا خدنگ آخری,
یہ ٹیپو سلطان جو تھا شیر ہند، کہ جو واقعہ یہ ہے کہ اگر اس کا وہ چراغ زندگی کا اس وقت گل نہ ہو گیا ہوتا تو بر صغیر کی تاریخ کا دھارا بالکل اس کا رخ بدل چکا ہوتا، جس کے لیے جس کے پہنچے ہوئے تھے نمائندے جو دربار خلافت میں، اور وہاں سے وہ معاملات طے ہو رہے تھے، لیکن یہ کہ عین وقت پر کس نے سازش کی، یہ سارے وہی آپ کا تانا بانا پوری اسلامی تاریخ میں نظر آئے گا، غداریوں کی داستان کے پیچھے وہی فتنہ نظر آئے گا۔ اس فتنے کو اچھی طرح پہچانیے، لیکن مبادہ کسی کو یہ خیال ہو کہ یہ ایک شخص کے ذہن کے اندر اتنی بڑی بات کیسے آ سکتی ہے، تو میں اس کی مثال پہلے آپ کو دے دوں، اور اسی کا میں نے اعلان کیا تھا۔ حضرت مسیح علیہ السلام کے بارے میں ہمارا ایمان کیا ہے ذرا ذہن میں لائیے، اللہ کے رسول جلیل القدر پیغمبر، وہی تعلیم لے کر آئے جو تمام رسولوں کی تعلیم تھی، ان کی تعلیم رسولوں کی تعلیم سے کہیں جدا نہیں تھی، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ تثلیث کے بارے میں ہم ایک لحظے کے لیے یہ گمان نہیں کر سکتے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کی طرف بھی اس کی کوئی نسبت ہے اس عقیدے کی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ توحید کامل کی دعوت دینے کے لیے تمام رسول آئے، لیکن آج آپ دنیا میں دیکھیے ان کے نام لیوا، ان کو پوجنے والے، لیکن یہ کہ وہ سب کے سب بدترین شرک میں مبتلا ہو چکے، توحید جو ہے بالکل ختم، اور اس کی جگہ تثلیث، وہ کہیں شرک خفی کی شکل میں نہیں، شرک جلی کی صورت میں، الوہیت میں باقاعدہ اقنوم کی حیثیت سے حضرت مسیح کو شامل کر دیا گیا۔ یہ کون سا درخیز ذہن تھا جس نے حضرت مسیح کے دین کی تعلیمات بالکل ختم کر کے رکھ دی، کہ آج جو ہے ڈھونڈیے، وہ جو کہا کسی نے کہ ڈھونڈ اب ان کو چراغ رخ زیبا لے کر، تو ذرا تلاش تو کیجیے، دنیا میں آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گا کہ حضرت مسیح علیہ السلام کی جو اصل تعلیمات تھیں وہاں کہیں ان کا کوئی سراغ آپ کو مل جائے، ان کے نام لیواؤں میں کوئی ایک فرقہ ہی ایسا مل جائے کہ جو حضرت مسیح کی اصل تعلیمات پر ابھی تک کھڑا ہوا ہو۔ دور نبوی تک پھر بھی کچھ لوگ موجود تھے جن کی تعریف قرآن نے کی ہے، وہ قسیسین اور رہبان تھے، ان میں موحدین بھی تھے، لیکن یہ کہ 1400 سال اور بیت گئے، اس وقت تک تو یوں سمجھئے کہ ابھی 6 صدیاں بیتی تھی، حضور کی جو ولادت ہے وہ 571 عیسوی کی ہے، تو ابھی 6 صدیاں پوری نہیں بیتی تھی کہ وہ جو آفتاب ہدایت ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ طلوع ہو گیا، تو 600 سال میں بگاڑ اتنا آ چکا تھا، تو اب اس کے بعد 1400 اور ایڈ کیجئے، اب تو 2000 برس ہونے کو آ رہے ہیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ آج آپ کو پورے کرہ ارضی پر حضرت مسیح علیہ السلام کی جو اصل تعلیمات تھی ان کا کہیں سراغ نہیں ملے گا، وہ ملے گا تو صرف قرآن مجید میں ملے گا، مسیح کے نام لیواؤں میں نہیں ملے گا۔ یہ سازش کیا تھی؟ ایک شخص جس کو پال کے نام سے دنیا جانتی ہے، میں نے ایک شخص کا بار بار یہاں تذکرہ کیا ہے، جس نے وہ کتاب لکھی ہے 300، اس میں حضور کو وہ نمبر 1 پر لایا ہے تمام مشاہیر عالم میں۔ میں حیران ہوتا ہوں اللہ تعالیٰ، میں نے پچھلی مرتبہ بھی آپ سے یہ عرض کیا تھا، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان سچی باتوں کے کہنے کے طفیل اس شخص کو اسلام کی ہدایت دے دے۔ مسٹر ہارٹ، اس نے یہ لکھی ہے بات، بالکل صحیح بات، کہ حضرت مسیح علیہ السلام کی زندگی تک عیسائیت کی حیثیت یہودیت کی ایک جماعت یا یہودیت کے ایک فرقے کے سوا کچھ نہیں تھی، یہ وہی ایک سلسلہ ہے، سلسلہ بنی اسرائیل انبیاء کا۔ اس نے یہ بات لکھی ہے، اور دوسری لکھی ہے کہ موجودہ مسیحیت جو ہے وہ ساری کی ساری ایجاد ہے سینٹ پال کی، اگرچہ اس نے تو لفظ سینٹ کی استعمال کیا ہے، لیکن یہ کہ یہ تسلیم کر رہا ہے کہ یہ ایجاد ہے سینٹ پال کی، ورنہ حضرت مسیح علیہ السلام کی طرف اس کی نسبت بالکل درست نہیں۔ اب ذرا 4 باتیں گن کر آپ یہ سمجھ لیجئے کہ کن کن پہلوؤں سے حضرت مسیح علیہ السلام کی اصل تعلیمات کو ختم کر کے اور اس کی جگہ بالکل نئے عقائدے جو شامل کیے گئے۔ سب سے پہلی چیز، ہمارے دین کی جڑ اور بنیاد وہ توحید، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کی تعلیمات کو جس طرح مسخ کیا گیا، ان میں وہی توحید ہے کہ جس نے تثلیث کی شکل اختیار کی، اور آج بھی جو اناجیل اربعہ موجود ہے ہمارے پاس، ان کے اندر الحمدللہ ثم الحمدللہ، اس تثلیث کا کہیں کوئی نشان موجود نہیں۔ یہ سارے عقیدے بعد میں گھڑے گئے، لیکن یہ کہ تاریخ جو ہے اس بات کی گواہی دے رہی ہے، کامیابی جو ہے وہ اس کی ایک بڑی نمایاں مثال ہے کہ وہ اصل دین جو ہے وہ کتاب میں لکھے ہوئے ہونے کے باوجود دنیا میں اس کا اب نام و نشان نہیں، اور توحید کی جگہ تثلیث۔ عقیدہ آخرت ہمارے دین کی دوسری بہت اہم بنیاد، بلکہ ہمارے عمل پر تو آپ کو معلوم ہے کہ زیادہ اثر جو ہوتا ہے وہ عقیدہ آخرت کا، وہ اکاؤنٹیبلٹی کا لفظ، وہ آپ کے ہاں بہت چلا ہے بہت عرصے تک، اس کو ذرا ذہن میں تازہ کیجئے۔ یہ آخرت کی اکاؤنٹیبلٹی کا احساس اگر ہوگا تبھی انسان کا کردار درست ہوگا، ورنہ یہ ہے کہ عقیدہ توحید بھی ہو سکتا ہے
کہ وہ ذات و صفات کی ایک بحث علمی بحث بن کر رہ جائے، جب تک کہ بحث پرس کا احساس نہ ہو. ان الى ربک رجعا، اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہوگا، محاسبہ ہوگا. اما من خاف مقام ربہ ونہى النفس عن الہوى، وہ شخص کے جو اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہونے سے ڈرتا رہا، لرستا رہا کہ جواب دہی کرنی ہوگی، ایک ایک عمل اور ایک ایک قول کی جواب دہی کرنی ہوگی، یہ عقیدہ آخرت. لیکن اس کا جس طریقے سے اس کی تاثیر ختم کی گئی، وہ ٹھیک ہے ریزریکشن کو مانتے ہیں وہ لوگ بھی، ایک ہے باسِ بعد الموت، لیکن یہ کہ اس کی تاثیر ختم ہو گئی جب عقیدہ کفارے کا آ گیا. جو بھی حضرت مسیح کو مان لے، اس کے تمام گناہوں کی طرف سے پیشگی کفارہ حضرت مسیح دے چکے ہیں. یہ کھلا لائسنس ہے، کھلی چھوٹ ہے، اب جو چاہو کرو. تم نے جب مسیح کو مان لیا، اس کے نام لیوا ہو گئے، تو وہ تو تمہارے تمام گناہوں کا پیشگی کفارہ دے چکے، اپنا خون بہا کر اور اپنی جان دے کر وہ سولی پر چڑھ گئے، تمام ماننے والوں کی طرف سے کفارہ بن گئے. آپ اندازہ کیجئے کہ دونوں جو عقیدے ہیں، توحید وہ ختم، عقیدہ آخرت وہ ختم، رسالت کے عقیدے کو اس طرح ختم کیا. حضرت مسیح علیہ السلام جو رسول تھے، جب وہ الوہیت میں شامل ہوئے، جگہ جو خالی ہوئی، تو اب یہ لوگ خود رسولوں کی حیثیت اختیار کر لی. یہ آپ کو رسولوں کے مکتوب اناجیل کے اندر اب بھی ملیں گے. چوتھا سب سے بڑا حملہ کیا شریعت پر، کہ انجیل میں آج تک یہ الفاظ موجود ہیں سرمن آف دی ماؤنٹ میں، کہ یہ نہ سمجھنا کہ میں شریعت موسوی کو ختم کرنے آیا ہوں. یہ شریعت موسوی ہرگز ختم نہیں ہوگی، میں اس کو پورا کرنے آیا ہوں، ختم نہیں کرنے آیا. اب تماشا یہ دیکھیے، دنیا میں یہ تماشے ہوتے ہیں. انجیل موجود ہے، متی کی انجیل موجود، سرمن آف دی ماؤنٹ موجود، اس میں یہ جملہ موجود، لیکن پال نے شریعت کو ثابت کر دیا، شریعت اب ہمارے اوپر لاگو نہیں ہے، شریعت موسوی ختم ہو گئی. نتیجہ کیا نکلا؟ کہ انجیل میں کوئی شریعت ہے نہیں. جب حضرت مسیح خود کہہ رہے ہیں ازرو انجیل کہ میں اس شریعت موسوی کو ختم کرنے نہیں آیا، اگر تو وہ ختم ہوتی، منسوخ ہوتی، تو نئی شریعت دی جاتی. قرآن میں نے آ کر وہ نئی شریعت دی ہے، انجیل میں کوئی شریعت نہیں. لہذا اب جب وہ شریعت موسوی ساقط ہوئی، خلا ہو گیا، توحید ختم، آخرت ختم، رسالت ختم، شریعت ختم، اور ان تمام چیزوں کی جگہ جو چیز لائی گئی وہ ایک حزنیہ، ایک ٹریجڈی، حضرت مسیح کی ذات اور ان کے صلیب اور ان کے سولی چڑھ جانے کے واقعے کے ساتھ ایک جذباتی ایسا ربط قائم کیا گیا. جذبات آپ کو معلوم ہے، وہ چیز ہے کہ جب یہ جوش مارتے ہیں تو عقل اور خرد جو ہے انسان کی، وہ ان کے نیچے دب جاتی. جذبات کا سیلاب آیا، لہذا پورا مذہب جو ہے وہ اب ایک صرف حزنیے، ایک ٹریجڈی کے گرد گھوم رہا ہے. میں اس وقت عیسائیت پر تنقید کے لیے یہاں نہیں کھڑا ہوں، جو بات بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کس طریقے سے رسولوں کی اصل تعلیمات کو ختم کیا گیا، کس قدر ذہین لوگ تھے جنہوں نے یہ سازشیں کی ہیں. حضرت مسیح علیہ السلام کی دشمنی ان کی زندگی میں جس حد تک کی، ان کے رفع سمائی سے پہلے ان کو کافر قرار دیا یہودی علماء نے، انہیں مرتد قرار دیا، انہیں جادوگر قرار دیا، انہیں واجب القتل قرار دیا. پلاٹس پونٹس کے بارے میں تاریخ بتاتی ہے کہ اس نے اپنے ہاتھ دھو لیے تھے، آئی واش مائی ہینڈز آف کرائسٹ، اس کے خون سے میں اپنے آپ کو پاک کر رہا ہوں، میں ذمہ دار نہیں ہوں، تمہارے اوپر آئے گا اس کا خون. گورنر جو ہے وہ اپنے آپ کو بری کر رہا ہے، لیکن یہودی علماء ایک جلیل القدر رسول کو سوری چڑھوا رہے ہیں. اپنی حد تک تو انہوں نے یہ کیا، اللہ نے جو کیا وہ اللہ تعالیٰ کا اپنا فعل ہے، لیکن انہوں نے سولی پر چڑھوا کے دم لیا. یہ ہے وہ تاریخ جو ہمارے سامنے ہے، یہی فتنہ اسلام پر حملہ آور ہوا ہے، اسی نے اسلام کی تعلیمات کو بگاڑا ہے. اب یہ میں انشاءاللہ تعالی اگلے جمعے میں کچھ عرض کروں گا کہ کس کس حیثیت سے، یہی اس کی پوری داستان اپنے ذہن میں رکھیے کہ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا. دین محمدی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کا معاملہ ایک پہلو سے مختلف ہے، اور وہ یہ کہ حضور آخری رسول ہیں، یہ دین آخری دین ہے، اور یہ کتاب آخری کتاب ہے قرآن مجید. یہ تو ممکن نہیں تھا کہ اس کی اصل تعلیمات کو بالکل ختم کر دیا جاتا، یہ ممکن نہیں تھا، اس لیے کہ یہ آخری رسالت کا تقاضا ہے کہ اس کی حفاظت ہو. یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ذمہ لیا قرآن مجید کی حفاظت کا، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے یہ ذکر نازل کیا اور ہم اس کے محافظ. اس حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا. حضور کی سیرت مطہرہ کی بھی ایک حفاظت ہے جو اللہ تعالیٰ خصوصی کے طور پر فرما رہے ہیں. لہذا یہ تو نتیجہ نہیں نکل سکا، یہودی سازش جب اسلام میں آئی ہے، کہ اسلام کی اصل تعلیمات بالکل ختم ہو جاتی. لیکن واقعہ یہ ہے کہ زخم ایسے کاری لگائے ہیں، حضرت عثمان کی شہادت سے بڑا اور کون سا زخم ہوگا. اس کے بعد آپس کی جنگیں، جنگ جمل، جنگ صفین، جنگ نہروان، 84,000 مسلمانوں کا خون، کوئی معمولی بات نہیں.
پھر حادثہ کربلا ہے, اور پھر جیسا کہ میں نے عرض کیا تاریخ کے اندر جا بجا آپ کو اس سازش کے شاستانے نظر آئیں گے, اسی کے برگوبار ہیں, اسی کی صدائے بازگشت ہے جو بار بار سننے میں آ رہی ہے. یہ یہودی سازش کو پہچانیے. ہم بدقسمتی سے آپس میں دستوں غریبان ہیں, وہ ان پر تنقید کر رہے ہیں, وہ ان پر تنقید کر رہے ہیں. کسی نے حضرت عثمان کو متہم کر دیا ہے, کوئی حضرت علی پر الزام لگا رہا ہے. معاذ اللہ, یہ در حقیقت ہم سب کے سب ان کے اعلی کار بن رہے ہیں, اس فتنے کے ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں. اس فتنے کو پہچاننا جو ہے وہ ضروری ہے. انشاءاللہ تعالی اس پر آئندہ جمعے میں گفتگو ہوگی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم.